बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन गिरामी क़दर, मैं आज आपकी खिदमत में एक बहुत ही प्यारा और बहुत ही पावरफुल और बहुत ही तेज़ बहदफ हुब का नक्श लेके हाज़िर हूँ। जी नाज़रीन, ये जो हुब का नक्श जो आपकी खिदमत में आज मैं दे रहा हूँ, ये 100% मेरा ख़ुद का आज़माया है। कहते हैं पंजाबी दी एक मिसाल हैगी है कि जेड़ी चीज़ तुसी आप ना वेखी होवे तो किसी को कहीदा नहीं। आप इसे इस तरह भी कह लें कि जिस तरह कहते हैं ना सुल्तान बाहू सरकार फरमाते कुछ वेख के भौंकण ते कुछ भौंक रलाण विच भौंका हो, यानी जेड़ा वेख के भौंकिया वो तो वेख के भौंकिया, तो जेड़ा भौंकां दे विच भौंकण दिया वो कोई भौंक नहीं होगी। जी नाज़रीन, ये जो नक्श लेके आपकी खिदमत में हाजिर हो, ये इंशाअल्लाह ताला बहुत ही तेज़ बहदफ है। नाज़रीन, जिन लोगों के बच्चे, बीवी, दोस्त, अच्छा एक और बात मैं ये बता दूं आपको, अक्सर मुझे ना फ़ोन आते हैं लोगों के कि मेरी गर्लफ्रेंड है, वो मुझसे नाराज़ हो गई है, आप उसके लिए कोई काम कर दें, जितने पैसे कहेंगे मैं दे दूंगा, मेरी माशूका है, मेरी फ़लाना है, टमकीना है। मेरे प्यारे भाई, ये बात सुन लें, हम लोगों की माएँ बहनों की बेटियां जो है ना वो घरों से भगाते नहीं होते। हमारे जैसा कोई बेगैरत नहीं होगा अगर हम ये काम करेंगे, माशूका के लिए नक्श लिख के दे दिया जी, उसके लिए कतई इजाज़त नहीं। अगर आप करेंगे आपके ऊपर उल्टा है और 100% उल्टा होगा। हर जायज़ काम के लिए, हर नेक काम के लिए ये नक्श आपके सामने मैं लेके आता हूँ, और आप इसको गलत मकसद ना लेके मेरी फ़लानी मशूक है वो जाए खसमां नूं खाए। भाई असी भी धियां भैणां ने, असी क्यों किसी दी धियां भैणां दे नुकसान दे सबब लाइए, पुट्ठे सीधे तवीज़ दईए, ये कतई ऐसा नहीं होगा। हाँ, दोबारा मुझे इस तरह की कॉल वगैरह ना करें, मैं बड़ा बदलियाज किस्म का आदमी हूँ, मैं आगे से बड़ा बुरा बिहेव पेश करूँगा कि अगर किसी ने मुझे ये कहा जी मेरी मशूका, गलत बात है। अगर आप किसी की बहन बेटी के पीछे भागते हो, मैं मुँह ते हथ फेर के कह रहा ताड़ी भी धी भैन पीछे कोई नसेगा और यकीनन नसेगा। तो ये समझ दो कोई कज़ना दे नाल किसी का रिलेशन है या किसी नाल रिलेशन है। भाई क्यों रिलेशन है, बगैरती का भी कोई रिलेशन होता है। बहरहाल ये जो मैं आपके सामने लेके आया हूँ, ये जो मैंने नक्शे ने या स्क्रीन पे देख रहे हैं नाज़रीन, सेम इसी तरह ही तैयार करना है। इसे नोट कर लें, इसकी तस्वीर उतार लें, स्क्रीनशॉट ले लें। सेम इसी तरह इसे तैयार करना है। 7 मरतबा आइने लिखनी है ऊपर, फिर आपने 5 मरतबा दालें लिखनी है, फिर उसके बाद आपने लाम अलिफ अलग अलग लिखना है, फिर इसके नीचे लाम बड़ा करके कांटे वाला लाम, फिर दूसरा लाम डंडे वाला, फिर इस तरह, यानी कि ये जो आइन बनी हुई है ना हा के साथ, ये आइन एक, इसकी डंडी कॉर्नर वाली 2 3 4, यानी कि समझ रहे हैं। इसकी इसी तरह गौर करें कि 1 2 3 4 पे आपने इसको आके हे बना देना है, और इसी तरह इसने आपने इसको 3 मरतबा इस तरह खींचना है। आगे जो जगह होगी खाली उसमें आपने इसको लिखना है अल हुब फ़लाँ बिन फ़लाँ, अला हुब फ़लाँ बिन फ़लाँ, जिसको आप तलब कर रहे हो उसका नाम अल हुब की जगह लिखना है अला हुब, जो तालिब है, तलब कर रहा है, उसका नाम लिखना है। नीचे ये लाजमी लिखना है दिल जिगर सोफ्ता हाज़र इन अल अजल अल अजल अल अजल, ये 3 मरतबा आपने लिखना है। जी नाज़रीन, ये है चिराग में जलाने के लिए। इसको आपने रुई में लपेट के आपने या तो तिल का तेल लेना है, या आपने चंबेली का तेल लेना है, या आपने जैतून का तेल लेना है, कोई भी तेल खुशबूदार हो, ये आपने रुई में लपेट के उसके अंदर भिगो के उसको आपने चिराग जला देना है। जी नाज़रीन, इसका चिराग का जो रुख होगा ना वो आपने रखना है अपने जो आपका जिसको आप तलब कर रहे हैं उसके घर की जानिब, और जब तक ये चिराग जलता रहेगा आपने पढ़ते रहना वल्क़ैतु अलैका मुहब्बतम मिन्नी, वल्क़ैतु अलैका मुहब्बतम मिन्नी, वल्क़ैतु। अगर आप ये नहीं पढ़ सकते आप या वदूदों का विर्द कर लें। नाज़रीन, ये आपने करना है 3 दिन, यानी डूबते चांद में आपने इसे करना है 3 दिन, मंगल बुध जुमेरात, और इसकी जो टाइमिंग होगी वो बाद नमाज असर की होगी,
اور مغرب سے پہلے آپ نے اس کو جلا دینا ہے، اور تنہائی والی جگہ پہ جلانا ہے۔ جتنی اچھی اور تنہائی والی جگہ ہوگی یہ اتنی جلدی اثر دکھائے گا۔ جی ناظرین، یہ اس کا ایک میں آپ کو واقعہ شیئر کرتا چلوں کہ یہ کس طرح تیز بہدف ہے۔ میرے کچھ مریدین ہیں سکھ حضرات، وہ امریکہ میں ہوتے ہیں، ان کی جو بیٹی ہے نا، ظاہر بات ہے آپ کو پتہ ہے سکھ لوگوں میں اکثریت میں، سارے تو نہیں، کچھ ایسے ہوتے ہیں جو خاص کر امریکہ میں ہوتے ہیں، وہ تھوڑی سی آزاد خیالی کا ذہن رکھتے ہیں۔ جی ناظرین، وہ بچی ان کی ایک تھی، وہ گھر سے جو ہے نا وہ ناراض ہو کے چلی گئی، یا سو معاملہ ہوا، سو مرضی کے معاملات ہوتے ہیں، وہ ناراض ہو گئی، والدہ کے بہت سخت خلاف تھی اور وہ گھر میں ٹکتی نہیں تھی۔ اس کی والدہ نے، میرا ایک مرید ہے انڈیا میں ہرجندر سنگھ، اس نے مجھے فون کیا کہ میری جو ہے نا یہ سالی لگتی ہے بڑی، اس کی آگے سے بیٹی ہے، وہ گھر میں نہیں آ رہی۔ تو میں نے ان کو کہا جی ٹھیک ہے جی، وہ آ جائے گی گھر انشاءاللہ تعالیٰ، میرے اللہ نے چاہا۔ میں نے یہ فتیلہ بنا کے نا، ان کو یہ بنا کے تعویذ ان کو میں نے واٹس ایپ کیا، وہاں سے انہوں نے نکال کے جس طرح ان کو طریقہ بتایا، تیل کا تیل تو وہاں ملتا ہی نہیں ہے، بہت مشکل سے جا کے وہاں پہ ان کو کوئی زیتون کا تیل ملا۔ انہوں نے یہ 3 دن عمل کیا ہے ناظرین، 3 دن عمل کیا یہ۔ تیسری شب کو وہ بچی اپنے گھر آ گئی سارا سامان لے کے، اور ڈری بھری پڑی کہ مجھے باہر ڈر لگ رہا، مجھے اس طرح لگ رہا جیسے مجھے کوئی مار دے گا، ماما مجھے معاف کر دو، مجھ سے کوئی غلطی ہوگی، مجھے بہت بے چینی سی ہو رہی ہے، میں آئندہ کے بعد گھر سے باہر نہیں جاؤں گی۔ اور اسی طرح ہی ایک اور دوست ہے سکھ، انہوں کی بھی ایک وائف تھی، شادی ہوئی بھی ہے، لیکن وہ ناراض ہو کے چلی گئی، کہتی جی مجھے طلاق دیں، میں نے نہیں رہنا۔ میں نے اس کو کہا چل یار یہ اس طرح کر لے، خیر مالک مہر کرے گا جی، انشاءاللہ تعالیٰ بہتری ہوگی۔ دیکھیں یہ جو ہمارے جو نقوش ہوتے ہیں نا، یہ صرف ہمارے نہیں ہیں، سر اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ، میں نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ تو یہ رب کی رحمت ہے، اللہ نے خاص کرم کیا ان پہ، وہ ہو گیا۔ اسی طرح ہمارے ایک دوست ہے مسلم، دیوبند مکتبہ فکر سے تعلق رکھتے ہیں، انہوں نے مجھے کہا جی اس طرح نا میرا جو شوہر ہے وہ باہر کے ملک ہوتا ہے، وہ دوسری بیویوں کے پیچھے بھاگتا ہے، آپ کوئی کرم فرمائیں۔ میں دیوبندی بریلوی یہ اس لیے نام لے رہا ہوں، دیکھیں یہاں پہ کوئی بریلوی مکتبہ فکر یا دیوبندی یا وہابی یا شیعت یا آپ سکھ تو چلے غیر مسلم ہے نا، سارے بھائی ہیں ہمارے، کام کسی کو بھی کسی سے پڑھ سکتا ہے۔ یہ میں نے ان کو کہا باجی آپ یہ اس طرح کیجئے، خدا انشاءاللہ تعالیٰ بہتریاں کرے گا۔ لو جی اب اس کا شوہر کہتا ہے میں سارا کچھ چھڑ کے لاہور آن ڈیا، میں ہن اتھے نہیں رہنا، میں آ رہا، مینوں دسو کہ میں کدوں آواں، میرا دل ہی نہیں لگتا تواڈے تو بغیر۔ وہ جڑا وہ فون نہیں سی چکتا اور دوجیاں بڑھیاں پیچھے نسدا سی، اللہ نے کرم فرما دیتا۔ جی ناظرین، یہ جو معاملات ہوتے ہیں یہ نوری علم ہے، اور نوری علم حق ہے اور جائز ہے۔ اچھا کالے جادو کو آپ برحق مانتے ہیں تو نوری علم کو تانا زنی کرتے ہیں، تویتا کے دا کام ہے جی، ہے تویتا کے دا کام ہے جی، وہ اللہ دے بتو کسی چنگے کام واسطے جیڑی چیز استعمال ہوئے وہ تویتا گا نہیں ہوتی، وہ اللہ دا خاص کرم ہوتا ہے۔ تو ناظرین یہ جو آپ کے سامنے میں نے پیش کیا ہے اس کی قطعاً آپ کو اجازت نہیں ہے، صرف آپ کے سامنے رکھا ہے۔ آپ نے اگر ابھی تک میرا چینل لائک سبسکرائب نہیں کیا، میری ویڈیوز دوسری ویڈیوز بھی دیکھیں تاکہ آپ کو یہ پتہ چل سکے کہ میں ناچیز باؤ ہارون چشتی آپ کے سامنے جو چیز بھی پیش کر رہا ہوں وہ کس حد تک مصدق ہے، اور میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں کوئی بھی چیز کروں وہ مصدقہ کروں، کوئی ایسا کام نہ کروں جو غیر شرعی ہو۔ مجھے اس چیز سے سخت نفرت ہے کیونکہ میں خود بڑا شریعت پسند ہوں، مجھے شریعت سے بہت پیار ہے۔ الحمدللہ مالکوں کی مہر ہے، انہوں نے عارفوں کی دنیا میں بھی سیر کرائی ہے، طریقت کی دنیا میں بھی کرائی ہے، لیکن کہتے ہیں ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں، ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں، اگر کھو گیا ایک نشیمن تو کیا غم، مقامات آہو فغاں اور بھی ہیں۔ جی ناظرین، نہ پوچھو مجھ سے لذت خاکیم و برباد رہنے کی، نشیمن سینکڑوں بنا کر میں نے پھونک ڈالے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ ناظرین یہ چیزیں جو ہوتی ہیں نا یہ برحق ہوتی ہیں، اس کو حق کے لیے استعمال کرنا چاہیے۔
میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کے گھر میں اپنی خیر و عافیت کرے. میرے حق میں دعا کیجیے گا, میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں, آپ میرے حق میں دعا کیجیے گا. اللہ تعالیٰ کل بروز قیامت ہمارا نامہ اعمال ہمارے سیدھے ہاتھ میں پکڑائے, یہی ہماری کامیابی ہے. وآخر دعواہم ان الحمد للہ رب العالمین.